بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین اور سامعین، رمضان المبارک ایک ایسا ماہ ہے کہ جس کے لیے ایک سال سے لے کر یعنی سوال سے رمضان تک جنت کو سجایا جاتا ہے۔ اس لیے مومن کو اپنے قلب کو سجانا چاہیے ان مبارک نورانی ہدایات سے، کہ جن مبارک نورانی ہدایات سے انسانوں کے لیے یہ مبارک ماہ حجت بن جائے، یہ مبارک ماہ ڈھال بن جائے، یہ مبارک ماہ جو ہے اس کے لیے مغفرت اور رحمت اور برکت اور اللہ کے یہاں اس کی توبہ اور استغفار کے قبول ہونے کا ذریعہ بن جائے۔ علماء کرام نے قرآن و حدیث کی روشنی میں ایسی 30 ہدایات مرتب فرمائی ہیں۔ میں آج قسط نمبر 1 اس ویڈیو میں آپ کو 5 ایسی اہم ہدایات جو ہے علماء کرام کے حوالے، مجلس علمی کے حوالے سے آپ کو تک پہنچا رہا ہوں تاکہ آپ ان کو ان کے اعتبار سے اپنی زندگیوں کا جائزہ لے سکیں۔ ناظرین اور سامعین، فرائض، واجبات کی ادائیگی اور توبہ اور استغفار، یہ پہلی ہدایت ہے رمضان المبارک کی۔ آمد رمضان سے قبل فرائض و واجبات کی ادائیگی کا اہتمام کریں۔ اگر ذمے میں قضا نمازیں یا روزے ہوں تو ادائیگی کی ترتیب بنائیں۔ سابقہ زندگی کے تمام لغزشوں پر سچی توبہ کریں۔ دل کو گناہوں اور برے خیالات سے پاک کریں۔ آنکھ، کان، زبان، ہاتھ، پاؤں اور دل، دماغ، غرض، جسم کے کسی بھی حصے سے صادر ہونے والے گناہوں پر پکی توبہ کریں تاکہ آپ اور ہم سب گناہوں سے پاک ہو کر رمضان المبارک کا استقبال کریں۔ یہ مبارک ماہ کا استقبال ہے۔ رمضان المبارک کے مسائل سیکھیں اور سکھائیں، یہ دوسری ہدایت ہے۔ روزہ، تراویح، صدقۃ الفطر، زکوٰۃ، اعتکاف اور دیگر احکامات ابھی سے سیکھیں اور سکھائیں، اس لیے کہ جب تک ہم مسئلہ معلوم نہیں کریں گے تو وہ عمل اللہ کے یہاں قبول بھی نہیں ہوگا، چونکہ وہ شریعت کے مطابق نہیں ہو سکتا۔ ہدایت نمبر 3، اپنے نفس کو تقوی کا پابند بنائیں۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے اپنے نفس کو ابھی سے تقوی کا پابند بنائیں، کیونکہ رمضان المبارک تقوی کی عملی تربیت گاہ ہے، اور اللہ رب العزت نے رمضان المبارک میں روزے کی فرضیت کا اہم مقصد تقوی اور پرہیزگاری کا حصول بتایا ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 183۔ ہدایت نمبر 4، صلہ رحمی میں جلدی کریں۔ یعنی قطع رحمی یعنی رشتے ناطے توڑنا بہت بڑا گناہ ہے۔ قطع رحمی کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی، اس لیے قطع رحمی سے ہمیشہ بچنا چاہیے۔ رمضان آنے سے قبل ہم اپنے تعلقات کا جائزہ لیں، رشتہ داروں سے صلہ رحمی کریں، کسی سے نفرت ہے تو اسے محبت اور اس کے ساتھ جو ہے معافی مانگ لیں۔ اصل صلہ رحمی کرنے والا وہ ہے کہ جب اس کے ساتھ قطع رحمی یعنی رشتے ناطے توڑنے کا معاملہ کیا جائے تب بھی وہ صلہ رحمی کرے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 5991۔ اور بھائی، آج کی اس مجلس کی 5ویں ہدایت یہ ہے کہ دل صاف کریں۔ ہمارا دل نفرت سے، جذبہ انتقام سے اور حسد کی آگ میں جلتا رہتا ہے۔ دل میں نفرت اور کینہ رکھنے والے کی اللہ سبحانہ و تعالی مغفرت نہیں فرماتے۔ لہذا رمضان آنے سے قبل اپنے دل کو ان فضول مصروفیات سے فارغ کر کے خالص عبادت کی طرف متوجہ کریں، سب کو دل سے معاف کریں، کسی کا کینہ اپنے دل میں نہ رکھیں۔ صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، دل کے صاف ہونے سے کیا مراد ہے؟ تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ متقی ہی نہیں ہو سکتا اور جس کا دل صاف ستھرا نہ ہو، ہیں جی، اور جس میں نہ گناہ ہو، نہ بغاوت ہو، نہ ہی اس میں کسی کا کینہ ہو اور نہ کسی کے بارے میں حسد ہو۔ حقیقت میں متقی وہ شخص ہے۔ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 4206، باب الورع والتقوی۔ آج کی اس مجلس کی یہ 5 ہدایات ہیں۔ دل سے دعا کیجئے، اللہ مجھے بھی، میں سب سے پہلے محتاج ہوں، اللہ مجھے بھی اور ہم سب کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ان 5 ہدایات سے مبارک ماہ کا استقبال کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ خدا کی قسم، یہ مبارک ماہ ہمارے لیے مغفرت اور ڈھال جبھی بنے گا جبکہ ہم ان ہدایات سے اپنے رمضان المبارک کا استقبال کریں گے۔ میں سب سے پہلے محتاج ہوں، اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق دے۔